अस्सलामुअलैकुम। मेरे चैनल सच्ची कहानियाँ में खुश आमदीद। आज जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो इंतहाई खौफनाक कहानी है। लेकिन हमेशा की तरह आपसे एक गुजारिश है कि अगर आपको मेरी कहानियाँ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल सच्ची कहानियाँ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। और इसके साथ साथ कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और बताइएगा कि आप किस मुल्क के शहर से मेरी आवाज़ सुन रहे हैं। तो चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। राबिया मेरी बीवी का नाम था, जिससे मैं बहुत मोहब्बत करता था। यही कोई 2 साल पहले की बात है, जब मैं मार्केट गया हुआ था कुछ सामान लेने के लिए। मुझे क्या पता था कि इतनी देर में मेरी दुनिया ही पलट जाएगी, मेरी जिंदगी उजड़ जाएगी, मेरी तमाम ख्वाहिशात खत्म हो जाएंगी। जब मैं वापस लौटा तो मेरा सब कुछ खत्म हो चुका था। मेरी बहुत प्यारी बीवी, जिससे मैं बहुत मोहब्बत करता था, वो सीढ़ियों से गिरकर मुझे हमेशा के लिए छोड़कर जा चुकी थी। उसे जिस्म के बहुत से हिस्सों पर चोट आई थी। अस्पताल ले जाने के बाद मुझे पता चला कि वो तो बहुत पहले ही दम तोड़ चुकी है। मैं घंटों उसका सर अपनी गोद में रखकर रोता रहा। हमारी मोहब्बत की शादी थी और इस शादी को सिर्फ 2 साल का अरसा गुजरा था और वो मुझे यूं छोड़कर आखिरी सफर पर रवाना हो गई। वो मुझे छोड़कर इस दुनिया से कैसे जा सकती थी? उसने तो मुझसे जिंदगी भर साथ रहने के वादे किए थे, हर दुख सुख में साथ निभाने का वादा किया था। ये सानेहा मेरे लिए किसी मौत के परवाने से कम नहीं था। इसके अलावा मेरा इस दुनिया में और था ही कौन? जिन लोगों को राबिया की मौत की इत्तला मिली, वो ताज़ियत के लिए चले आए। राबिया की तदफीन भी मेरे जानने वालों ने की, वरना मैं तो ऐसी हालत में था ही नहीं कि इस बारे में कुछ सोच सकता। बार बार उसका मुस्कुराता चेहरा, उसकी शरारती आंखें मेरे आंखों के सामने आ जाती थी। मैं उसे दीवाना वार पुकारने लगता था। राबिया, राबिया, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। ये ये एक भयानक ख्वाब है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। हम मियां बीवी में वालेहाना मोहब्बत थी। जिस कदर राबिया को मैं चाहता था, उस कदर वो मुझे चाहती थी। हमारी तो मोहब्बत की मिसालें दी जाती थी। जिस वक्त उसे कब्र में उतारा गया, मैं उसकी मैयत से लिपटकर बहुत रोया, बहुत धाड़े मारी, बहुत दुआएं की, लेकिन जाने वाले पलट कर कब आते हैं? राबिया के अलावा मैं किसी और औरत का ख्याल तक जहन में नहीं लाता था। दफ्तर से रोज बरोज छुट्टियों की वजह से मेरी नौकरी चली गई। रो रो कर सेहत खराब हो गई। उसे वापस पाने का जुनून अब मेरे सर पर सवार होने लगा। अब मैं हर लम्हा यही सोचता रहता था कि मैं उसे कैसे हासिल कर सकता हूँ। चुनाचा राबिया की मोहब्बत में मैं अंधा होकर एक काले जादू के आमिल के पास जा पहुंचा। उसने मुझसे एक बहुत भारी रकम का मुतालबा किया और बदले में मेरी बीवी को वापस लाने का वादा किया। मैंने उसके बताए हुए तरीके पर अमल किया, जो एक अलहदा ही कहानी है। मैं बहुत ज़्यादा पुरुमीद था कि हाँ, मेरी बीवी राबिया मेरी ज़िंदगी में वापस आ जाएगी और मैं इसके लिए कुछ भी करूँगा। मुझे आज भी याद है, वो पूरे चांद की रात थी जिस वक्त मैं राबिया की कब्र खोलकर उसके ऊपर से लकड़ियों का तख्ता हटा चुका था। उसका साफ और शफाफ मुस्कुराता चेहरा अब भी मेरे सामने था। चांद की रोशनी में मैं उसके जिंदगी से आरी चेहरे को देख रहा था। उसके चेहरे पे बला का इत्मीनान था। मुझे उस पर बेतहाशा प्यार आ रहा था। बहरहाल मैंने उसे उठाया और अपने कांधों पर डाला और घर आ गया। यही मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी कि मैंने खुदा के कामों में दखल अंदाजी शुरू कर दी। काश काश मुझसे वो गलती सरजद ना हुई होती। मुझे जो कुछ जैसा भी करने को कहा गया, मैंने बिल्कुल वैसा ही किया और ठीक 4 घंटों के बाद उसके जिस्म में हरकत हुई। मेरी मेरी राबिया ने आंखें खोली। मैं तो इंतहाई खुश हो गया था। मैं तो खुशी से नाचने गाने लगा था, जैसे कोई बच्चा खुश होकर तालियां बजाता है और उसे कोई उसका बहुत ही अजीज खोया हुआ या टूटा हुआ खिलौना
वापस मिल जाता है। मेरी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था। मैंने जल्दी से आगे बढ़कर राबिया को गले से लगा लिया। राबिया का जिस्म निहायत सख्त और सर्द था। उसके जिस्म में अब वो पहले जैसी हरारत मुझे महसूस नहीं हुई थी। राबिया की काली स्याह आंखें पहले से कहीं ज्यादा बड़ी हो गई थी। उसकी सफेदी खत्म हो गई थी। मगर मुझे इन सब बातों से कोई सरोकार नहीं था। मुझे तो राबिया वापस मिल गई थी। मेरी जिंदगी, मेरी मोहब्बत, मुझे वो वापस मिल गई थी जिसके लिए मैंने बहुत भाग दौड़ की थी। पैसा पानी की तरह बहा दिया था। और तो और मैंने बहुत सख्त अमल किए, बिना डरे। जैसा जैसा वो अमल कहता रहा मैं वैसा वैसा करता रहा। मुझे अब और कुछ नहीं चाहिए था। मैं राबिया का हर तरह से ख्याल रखने लगा, उसे दुनिया वालों की नज़रों से छुपाने लगा। राबिया पहले बहुत मोहब्बत करने वाली लड़की थी, जो हर वक्त हंसती खिलखिलाती रहती थी। मगर अब वो वो राबिया नहीं थी। उसका चेहरा जर्द था। उसके चेहरे पर कभी मुस्कुराहट ही नहीं आती थी। उसके चेहरे पर अजीब सी सख्ती, वीरानी और बेरहमी छाई रहती थी। मैं हमा वक्त उसे खुश करने की कोशिशों में लगा रहता था, मगर वो खुश होकर ना देती थी। एक रोज अचानक उसने मुझसे इंतहाई अजीब फरमाइश की और मुझे सख्ते में डाल दिया। मैं बगौर उसके चेहरे को देखता रहा, जहां पहली बार मैंने उसके होठों पर मुस्कुराहट देखी थी। उसने मुझसे इंसानी गोश्त खाने की फरमाइश की थी। मैं हैरान था। ये ये किस तरह की फरमाइश थी? साथ में उसे इंसानी खून भी चाहिए था अपनी प्यास बुझाने के लिए। ये सुनकर तो जमीन मेरे पैरों तले से निकल गई। मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट महसूस होने लगी। वो मुझे अजीब नजरों से इंतहाई गौर से देख रही थी, गोया वो मुझसे मेरी मोहब्बत का सबूत मांग रही हो। न जाने किस तरह मैंने राबिया को खुश करने की हामी भर ली और वो खुशी से मुंह फाड़ कर कहकहे लगाने लगी। इतनी जोरदार कहकहे। ये मेरी राबिया की तरह तो नहीं हंस रही थी। मैं उसे फटी फटी निगाहों से देखता रहा। आज इतने अरसे के बाद उसके जर्द चेहरे पर खौफनाक हंसी आई थी। मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था कि मेरे साथ क्या हो रहा है। इतना सख्त काम तो मुझसे आमिलों ने भी नहीं करवाया था जो मैं अब करने जा रहा था। न जाने किस ताकत के ज़ेर असर मैं हाँ कहने पर मजबूर हो गया था। शायद ये मेरी राबिया से वालिहाना मोहब्बत थी, जिसमें हर वो काम करने के लिए तैयार हो जाता जिसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट बिखेर दे। मैंने राबिया से ऐसी फरमाइश करने की वजह नहीं पूछी। मैं नहीं जानता था कि वो ऐसी फरमाइश क्यों कर रही है। मैं बस उसकी फरमाइश पूरी करना चाहता था, क्योंकि मुझे मालूम था कि एक तवील नींद से जागने के बाद शायद ही उसकी ज़रूरत है। मैं उसे हर हाल में खुश देखना चाहता था, क्योंकि जब वो मुझे दोबारा मिली थी तो खुश नहीं थी और मैंने उसे खुश करने की ठान ली थी। ये सब लेकिन इतना आसान भी नहीं था। फिर मैंने भी राबिया के लिए सब करने की ठानी और एक रोज़ अपने एक दोस्त को घर खाने पर मधु कर लिया। वो खुशी खुशी राज़ी हो गया, क्योंकि वो जानता था कि मैं राबिया के बाद कितना अकेला हो गया हूँ और तन्हाई मुझे काटने को दौड़ती है। लिहाजा मुझे किसी साथी की ज़रूरत है। उस बेचारे को क्या मालूम था कि मैंने अपनी मोहब्बत तो वापस हासिल कर ली है और आज वो उसी मोहब्बत की खुराक बनने के लिए मेरे घर खाने पर मधु है। वो खाना नहीं खाएगा, बल्कि वो तो खुद किसी का चारा बनने के लिए जा रहा है। मैं राबिया की मोहब्बत में इस कदर खुदगर्ज हो जाऊंगा मुझे पता नहीं था। खाने के दौरान वो मुझसे दोस्ताना गुफ्तगू करता रहा। मैं भी हंसी मजाक में उसका भरपूर साथ देता रहा, मगर अंदर ही अंदर कोई नादीदा ताकत मुझे कह रही थी कि मैं जो करने जा रहा हूँ वो सही नहीं है, गलत है, इंसानियत का कत्ल है। ये तमाम आवाज़ें उस वक्त दब के रह जाती जब कमरे के अंदर खिड़की में राबिया को देखता था, जो दरवाजे की आड़ से मुझे रहम तलब नज़रों से देख रही थी कि मुझे भूख लगी है। गोया खुराक उसके लिए इतनी ही ज़रूरी थी जितनी कि इंसान के लिए सांस। उसे अपनी जानिब यूँ घूरता देखकर मेरे ज़मीर और मेरे दिल ने मेरे लिए धड़कना जैसे छोड़ ही दिया। मेरी दोस्ती पर मोहब्बत गालिब आ गई।
آخر کو میں نے اسے بڑی محنت سے حاصل کیا تھا۔ اگر میں اس کے لیے اتنا بھی نہ کر سکتا تو لعنت تھی میری محبت پر۔ لہٰذا اگر یہی محبت کا امتحان تھا تو مجھے قبول تھا اور مجھے اس امتحان میں پاس ہونا تھا۔ میں نے اپنے اندر ایک نئے عزم اور حوصلے کو محسوس کیا اور اطمینان سے بیٹھ گیا۔ رابعہ بے چینی سے کمرے میں ادھر سے ادھر ٹہل رہی تھی۔ اس کا اندازہ مجھے کچھ وقت سے پیدا ہونے والی آواز سے ہو رہا تھا جب وہ اپنا ہاتھ بے صبری سے دروازے پر مارتی تھی، گویا وہ اپنی بے بسی کا اظہار کر رہی تھی، کیونکہ میں نے بہت زور دے کر اپنے دوست کے سامنے اسے آنے سے منع کیا تھا اور اب ایک طویل انتظار اسے کوفت میں مبتلا کر رہا تھا۔ وہ میرے اشارے کی منتظر تھی۔ کمرے کے اندر پیدا ہونے والی آوازوں پر میرے دوست نے کوئی خاص دھیان نہیں دیا تھا۔ وہ میرا بیحد پرانا دوست تھا۔ اسے اس بات کی ہرگز توقع نہیں تھی کہ اس گھر میں کوئی تیسرا فرد بھی موجود ہے، اور وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہ میری بیوی رابعہ تھی، جس کے ہاتھوں تھوڑی ہی دیر کے بعد اسی کی موت ہونے والی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد میں نے دوست کے سامنے کافی کے مگ رکھے جنہیں وہ مزے سے حلق سے اتارنے لگا، اور جیسے ہی کپ خالی ہوئے اس کے بعد میں نے اسے مزید ایک کپ کافی کا پلایا جس میں نے نشہ آور گولیاں ملا دی تھی۔ اس کے بعد وہ اول فول بولنے لگا جیسے وہ اپنے ہوش میں نہ ہو۔ میں نے مگا اس کے ہاتھ سے لیا۔ اب وہ بالکل ایسا لگ رہا تھا جیسے ابھی بے ہوش ہو جائے گا، اور پھر وہ بستر پر گر گیا اور نیند سے جیسے خراٹے لینے لگا۔ میں نے آگے بڑھ کر رابعہ کو کمرے سے باہر آنے کی اجازت دے دی، جو نہ جانے کب سے اس گھڑی کا انتظار کر رہی تھی۔ اجازت ملنے پر اس کے چہرے پر خوشی کی طویل مسکراہٹ رقص کر گئی، جس سے میرے جسم و جان میں ایک نئی زندگی دوڑا دی۔ اسی مسکراہٹ کے لیے تو میں نے یہ سب کچھ کیا تھا، اور اس مسکراہٹ کے لیے میں ایسی کئی قربانیاں دے سکتا تھا۔ میں ساری دنیا کو اس کے لیے چارہ بنا سکتا تھا۔ میں پوری دنیا کے انسانوں کا خون اس کے سامنے لا کر اس کی پیاس بجھا سکتا تھا، کیونکہ میں رابعہ سے بے انتہا محبت کرتا تھا۔ چنانچہ میں نے رابعہ کو اپنا کام کرنے کی اجازت دے دی۔ اجازت ملتے ہی وہ کمرے سے باہر آ گئی اور میں کونے میں کھڑا ہو کر یہ سب دیکھنے لگا۔ رابعہ نے اپنا منہ اس کے نرخرے سے لگایا اور اپنے دانت پوری قوت سے کاٹ دیے اور پھر لبالب اس کا خون پینے لگی۔ میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے اس قدر صفائی سے خون پیا کہ ایک قطرہ بھی نیچے نہیں گرنے دیا۔ اس وقت رابعہ مجھے رابعہ نہیں لگ رہی تھی، کوئی بدبو لگ رہی تھی۔ اس کے حلق سے عجیب عجیب سی غرانے کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ بڑے مزے سے ارد گرد سے بے نیاز ایک انسان کا خون پینے میں مصروف تھی، اور مجھے ابکائیاں آ رہی تھی۔ میرا دوست نیند میں ہی نہ جانے کب زندگی کی بازی ہار چکا تھا۔ اب رابعہ اس کا گوشت نوچ نوچ کر کھانے لگی۔ اس نے اپنے کپڑوں میں اڑسی ہوئی چھری نکالی اور کسی ماہر قصاب کی طرح لاش کے ٹکڑے کرنے لگی۔ وہ میری طرف سے بالکل بے خبر تھی، یا شاید جان بوجھ کر نظر انداز کر رہی تھی۔ رات کا یہ پہر، میرے سامنے میری زندگی، میری بیوی رابعہ، لیکن یہ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں اس کو انسانی گوشت کھاتے ہوئے بھی دیکھوں گا۔ اس نے لاش کے دونوں بازو علیحدہ کر دیے اور پھر بڑے مزے سے چبانے لگی۔ ادھر میں حیرت کی تصویر بنا کھڑا تھا۔ مضبوط اعصاب کا مالک ہونے کے باوجود میری ٹانگیں کپ کپ آ رہی تھی۔ میں تو اس بات پر حیران تھا کہ وہ کچا گوشت، اور وہ بھی اتنی مقدار میں، اور وہ بھی ایک انسان کا، کھا کیسے رہی ہے۔ مجھے اب اور دیکھا نہ گیا تو میں چپ چاپ اپنے کمرے میں چلا آیا۔ کتنی ہی دیر خود کو ملامت کرتا رہا اور روتا رہا، پھر مجھے کچھ ہوش نہ رہا اور میں نیند کی وادیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ کسی کے نرم و نازک ہاتھوں نے مجھے چھوا تو میری آنکھ کھل گئی۔ یہ رابعہ تھی جو بڑے ہی پیار سے میرے بالوں کو سہلا رہی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ نہ جانے رابعہ کو کیا ہو گیا تھا۔ یہ وہ رابعہ نہیں تھی جسے میں جانتا تھا، یا پھر یہ میری رابعہ تھی ہی نہیں۔ میں اکثر رابعہ کو اس کا ماضی یاد کرواتا رہتا تھا،
کہ ہم دونوں ایک دوسرے سے کتنی محبت کرتے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ کتنے خوش تھے۔ تو میرے لیے مزے مزے کے کھانے بنایا کرتی تھی، وہ ساری باتیں سنتی رہتی اور مجھے چپ چاپ اپنے اسپاٹ چہرے کے ساتھ گھورتی رہتی، گویا جیسے اسے ماضی کی کوئی بات یاد ہی نہ ہو۔ میں ایک سرد آہ بھر کے رہ جاتا۔ بہرحال دن گزرتے گئے اور طرح طرح کے خیالات دل و دماغ میں سر اٹھا رہے تھے۔ دل محبت کے ہاتھوں مجبور تھا اور میرے اس قدم کو صحیح کہہ رہا تھا، جبکہ اس کے برعکس دماغ مجھے بار بار کچھ غلط ہونے کا اشارہ دے رہا تھا۔ دل و دماغ میں ایک جنگ کی سی کیفیت تھی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ رابعہ کے جسم میں اس کی اپنی روح ہے یا کوئی اور بدروح اس کے جسم میں حلول کر گئی ہے۔ میں نے یہ سوچ کر خود کو پرسکون کر لیا کہ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب آئندہ وہ کوئی ایسی گھٹیا فرمائش نہیں کرے گی۔ لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ جو بلا میں نے گھر میں پال رکھی ہے وہ تو مجھے ہی نقصان پہنچائے گی۔ مجھے رابعہ کے اس رویے کے بارے میں اس عامل نے کچھ نہیں بتایا تھا کہ وہ واپس جاگنے کے بعد اس طرح کی چیزیں اور انسانی خون طلب کرے گی۔ انہوں نے میری رابعہ مجھے واپس لوٹا دی تھی، گویا ان کا کام اب ختم ہو گیا تھا۔ اب آگے میں جانوں اور میرا خدا جانے۔ اب میں اس میں واضح تبدیلی محسوس کر رہا تھا۔ میں رات کو سونے کی تیاری کر رہا تھا جب میں نے رابعہ کو دروازے میں کھڑے ہوئے پایا۔ اس کی آنکھوں میں میرے لیے والہانہ محبت تھی۔ وہ غالباً میرے اس کام سے خوش تھی جو میں نے اپنے دوست کی قربانی دے کر اس کو گوشت اور خون مہیا کیا تھا۔ اسے خوش دیکھ کر میرے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ غالباً ایک بار پھر دماغ پر دل سبقت لے گیا۔ میں سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ وہ میرے قریب چلی آئی، وہ میرے سینے سے آ لگی۔ بہت دن بعد میں نے رابعہ کو خود میں محسوس کیا تھا۔ وہ میرے گالوں کو سہلانے لگی، میرے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ مجھے اس کا لمس بہت اچھا لگ رہا تھا۔ میں اسی چیز کی چاہ میں تھا۔ یہ لطف و سرور کی رات تھی۔ میں گویا ساری رات جیسے ہواؤں میں اڑتا رہا۔ میں کہاں ہوں کہاں نہیں مجھے کچھ اندازہ نہیں تھا۔ رابعہ اب پہلے جیسی لگ رہی تھی۔ وہ اب میرے لیے کھانے پکانے لگی تھی، کپڑے دھو کر پریس کرتی، غرض یہ کہ گھر کے سارے کام بھی کرنے لگی تھی۔ رابعہ کے اندر یہ تبدیلی میرے لیے خوشگوار حیرت کا باعث تھی اور میں اس رات کو ایک بھیانک رات سمجھ کر بھول جانا چاہتا تھا۔ میں بالکل بھول جانا چاہتا تھا کہ میں نے رابعہ کے لیے اپنے دوست کو چارے کے طور پر استعمال کیا اور رابعہ نے میرے سامنے ایک انسان کا خون اور گوشت کھایا پیا۔ اگر ایک زندگی قربان کر کے میں اسے بدلنے میں کامیاب رہا تھا تو میں اس پر بالکل بھی نادم نہیں تھا۔ مجھے بھی یقین ہو گیا تھا کہ یہ میری رابعہ ہی ہے، نہ کہ کوئی بدروح۔ مجھے لگنے لگا کہ اب سب ٹھیک ہو جائے گا، مگر میری یہ خام خیالی ہی ثابت ہوئی۔ کچھ دن بعد اسے دوبارہ سے انسانی گوشت کی طلب ہوئی اور اس نے مجھے پھر سے ایک انسان لانے کو کہا۔ میں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ میں تو سمجھا تھا کہ اب وہ ایسا کچھ نہیں کہے گی، وہ بدل گئی ہے، مگر وہ جیسے میری خدمت کر کے ان سب چیزوں کا بدلہ مانگ رہی ہو۔ بالآخر مجھے یہ کرنا پڑا۔ اس بار میں کسی مجبور اور غریب شخص کو شکار بنانے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ میں گھر سے نکلا تو تھوڑی ہی دور ایک نوجوان کوڑے کے ڈبے سے کھانے پینے کی اشیاء نکال رہا تھا۔ میں نے اسے کہا، چلو میرے گھر، میں تمہیں کھانا دیتا ہوں۔ وہ بیچارہ بھوک سے مجبور میرے ساتھ چل دیا۔ گھر لا کر میں نے اس کے سامنے کھانا رکھا۔ وہ کئی دن سے بھوکا تھا، کھانے پر ٹوٹ پڑا۔ جس طرح ہم قربانی سے پہلے جانور کو کھانے پینے کے لیے دیتے ہیں اور وہ اس چیز سے بے خبر ہو کر چارہ کھا رہا ہوتا ہے کہ تھوڑی ہی دیر کے بعد چھری اس کے اپنے گلے پر چلے گی اور وہ خود انسانوں کا چارہ بن جائے گا۔ میں نے کھانے کے اندر بے ہوشی کی دوا پہلے ہی ملا دی تھی۔ جب وہ کھا چکا تو میں نے کہا، چائے پی کر جانا۔ اس نے سر ہلا دیا۔ میں اٹھ کر کچن میں چلا گیا اور برتن دھونے لگا تاکہ دوا اپنا کام کر سکے۔ جب میں واپس آیا تو وہ گہری نیند میں تھا۔
میں نے رابعہ کو اشارہ کیا تو وہ کمرے سے بھاگتی ہوئی آئی اور اس سے چمٹ گئی۔ میں کمرے سے باہر آ گیا۔ اب مجھ میں مزید برداشت نہیں تھی رابعہ کا یہ روپ دیکھنے کی۔ نہ جانے کتنی دیر لگی رابعہ کو اپنا کام کرنے میں، مجھے کچھ خبر نہ تھی۔ مجھے تو اس وقت پتہ چلا جب وہ بیڈ روم میں آئی۔ میں نے ایک جھٹکے سے آنکھیں کھول دی۔ وہ دنیا بھر کا پیار آنکھوں میں سمیٹ کر مجھے دیکھ رہی تھی، اور پھر میں نے اسے اپنی باہوں میں بھر لیا۔ کافی دن آرام اور سکون سے گزر گئے۔ میں رابعہ کے پیار میں اندھا ہو چکا تھا۔ رابعہ نے بھی دوبارہ ایسی کوئی فرمائش نہیں کی جس سے میں خوش نہ ہوتا۔ وہ میرا بہت خیال رکھنے لگی تھی، اپنی تمام تر محبتیں مجھ پر نچھاور کرتی تھی۔ میری ہر رات خوبصورت تھی، میرا ہر دن خوبصورت تھا۔ مجھے تو اب ذرا بھی احساس نہیں ہوتا تھا کہ میں نے اسے موت کے منہ سے واپس نکالا ہے، بلکہ اب یہی احساس رہتا گویا وہ مجھ سے کبھی بچھڑی ہی نہیں تھی۔ اب مجھے کوئی خواہش نہیں تھی، بچوں کی بھی خواہش نہیں تھی۔ بہرحال یوں ہی 2 مہینے مزید گزر گئے اور اب میں اس کی بدلتی کیفیت محسوس کر رہا تھا۔ وہ کچھ چڑچڑی سی ہو گئی تھی، ہر بات پر مجھ سے لڑنے لگ جاتی تھی۔ جب میں وجہ پوچھتا تو کہتی آپ کو تو میرا خیال ہی نہیں ہے۔ میں حیران رہ جاتا، مجھے خیال نہیں ہے تمہارا؟ یہ تم نے سوچ بھی کیسے لیا؟ ہاں نا، یہ الفاظ مجھے سوچوں کے بھنور میں پھنسا دیتے تھے۔ میں تو ہر طرح سے اس کا خیال رکھتا تھا۔ ایک دن حسب معمول وہ مجھ سے جھگڑا کرنے لگی تو مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے زور دے کر پوچھا تو بالآخر اس کے دل کی آواز زبان تک آ گئی۔ وہ کہہ رہی تھی تمہیں میرا ذرا بھی خیال نہیں ہے۔ اتنے دنوں سے میں نے انسانی گوشت نہیں کھایا تو تم نے بھی اس کا احساس نہیں کیا۔ تم اپنی بھوک مٹا لیتے ہو لیکن میرا خیال نہیں رکھتے۔ میں جو پہلے ہی غصے میں تھا، میرے کانوں سے ایک دم دھواں نکلنے لگا۔ میں نے اسے ایک زوردار تھپڑ اس کے چہرے پر جڑ دیا۔ وہ لڑکھڑا کر شیلف پر جھک گئی، اس کی ناک سے خون بہنے لگا۔ میں نے نظر انداز کرتے ہوئے 2 اور لگا دی۔ پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا تھا، میں تو اس سے اونچی آواز میں بات بھی نہیں کرتا تھا۔ وہ تو بہت نازک تھی، میں تو اسے چھوتا بھی بہت نرم انداز میں تھا کہ کہیں اسے برا نہ لگ جائے، اسے کوئی چوٹ نہ لگ جائے، اسے درد نہ ہو۔ وہ میری محبوبہ تھی، میں اس پر اپنی جان تک نچھاور کر سکتا تھا۔ اس کا ہونٹ پھٹ چکا تھا۔ پھر جیسے مجھے ہوش آ گیا، او خدایا، یہ میں نے کیا کر دیا؟ میں اپنی بیوی پر ہاتھ کیسے اٹھا سکتا ہوں؟ میں تو اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ میں تو اسے کوئی چوٹ یا تکلیف پہنچانے کے خیال سے بھی لرز جاتا ہوں۔ میں خود سے ہی سوال کرنے لگا۔ میں اس کے قریب چلا گیا، اس کے آنسو پہنچے اور گلے سے لگا لیا، لیکن اب میں خود سے عزم کر چکا تھا کہ اب اپنی محبت کے لیے کسی بے گناہ کی جان نہیں لوں گا۔ لہٰذا میں اسے سمجھانے لگا، دیکھو رابعہ، تم انسان ہو، کوئی جانور یا درندہ نہیں ہو، لہٰذا اب تمہیں اپنی عادت چھوڑنی پڑے گی۔ وہ چپ رہی۔ میں اسے اٹھا کر بیڈ روم میں لے آیا اور بیڈ پر لٹا دیا۔ مجھے ساری رات نیند نہیں آئی۔ وہ میرے پہلو میں سو رہی تھی اور میں اس کے بالوں میں انگلیاں پھیر رہا تھا۔ میں اس کو بہت پیار کرنا چاہتا تھا، لیکن آج مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی تھی۔ میں نے اس پر ہاتھ اٹھا دیا تھا۔ اس وقت وہ سکون سے سو رہی تھی اور میں اس کی نیند میں خلل نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ جب وہ اٹھی اور میری توقع کے عین برعکس میرے لیے ناشتہ بنانے لگی۔ ناشتے کے بعد اس نے مجھ سے معافی بھی مانگی اور میں نے فراخ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے معاف کر دیا۔ مجھے تو یقین نہیں ہو رہا تھا کہ سب کچھ اتنی جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ 2 دن بعد کا وقت تھا۔ ہم دونوں ٹی وی پر ایک بہت ہی خوفناک فلم دیکھ رہے تھے کہ اچانک آدم خوروں کے انسانوں کو کھانے کا سین چلنے لگا۔ رابعہ کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر گیا۔ وہ بے چین سی ہونے لگی، اس کی حالت بگڑنے لگی۔ میں نے جلدی سے ٹی وی بند کر دیا۔ کچھ ہی دیر میں وہ نارمل ہو کر اٹھی اور دوسرے صوفے پر جا کر بیٹھ گئی۔ میں نے ٹی وی پھر سے چلا دیا، لیکن اب کی بار میں خبریں سننے لگا۔ وقفے وقفے سے رابعہ کو بھی دیکھ رہا تھا۔ بظاہر تو وہ نارمل ہو گئی تھی، لیکن اس کی آنکھوں کی سفیدی ختم ہو گئی تھی۔ مجھے اس کی آنکھوں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس ہوئی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تو مجھے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ میں نے 2 نوکیلے دانت ہونٹوں سے باہر دیکھے، تبھی مجھے خطرے کا احساس ہوا۔ میں اپنی جگہ پہ سیدھا ہوا ہی تھا کہ وہ مجھ پر جھپٹی۔ مجھے ایسا لگا جیسے کوئی
आनी सलाखों में मेरा जिस्म पैवस्त हो गया हो। उसके दांत मेरी कलाई में घुस गए थे। मैं दर्द की शिद्दत से कर्राह रहा था। मैंने एक जोरदार मुक्का उसके चेहरे पर रसीद कर दिया। उसे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा और वो मेरे पीछे लग गई। मैं कमरे से बाहर निकला और बाहर से कुंडी लगा दी। अब वो अंदर लॉक हो गई थी। मुझे बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था। मेरी कलाई से खून निकलकर मेरे कपड़ों को सुर्ख कर रहा था। फिर मेरे जहन को एक और झटका लगा। फर्स्ट एड का बॉक्स उस कमरे में था जिसके अंदर राबिया अपनी तमाम तर हौलनाकी के साथ मौजूद थी। खून बहुत ज्यादा बह रहा था। मैंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह खून का बहाव रोक सकूं, लेकिन कामयाब न हो सका। अगर बाहर रहता तो मौत थी, अंदर जाता तब भी मौत ही थी। अगर बाहर जाकर किसी से मदद मांगता तो सबको राबिया के बारे में पता चल जाता और ऐन मुमकिन था कि इस वक्त कोई मेरी मदद ना भी करता, क्योंकि इस वक्त रात के 2 बज रहे थे। कमरे में गहरी खामोशी थी। मुझे लगा वो सो गई है। मैं काफी देर बाहर दर्द से तड़पता रहा, बिलखता रहा, लेकिन उसके सोने का इंतजार करता रहा। शायद वो सो गई थी या बेहोश हो चुकी थी, क्योंकि मैंने बहुत जोर से उसके मुंह पर मुक्का मारा था। फिर मैंने एक फैसला किया। अब मुझे यकीन हो चुका था कि ये राबिया नहीं हो सकती। अब मैं इस बला को वापस भेजने के लिए तैयार हो गया जहां से ये आई थी। मैं किचन में गया और एक तेज धार छुरी उठा ली। छुरी की मदद से बाहर लटके हुए पर्दे का एक हिस्सा फाड़कर अलहदा कर दिया। इस कपड़े के जरिए जख्म को अच्छी तरह लपेट लिया। अब मैंने कमरे का दरवाज़ा खोला और आहिस्ता से आगे बढ़ने लगा। वो मुझे कमरे में कहीं नजर नहीं आई। ये एकदम पीछे से किसी ने मुझ पर हमला कर दिया। ये राबिया ही थी जो दरवाजे के पीछे छुपी खड़ी थी। मैं उसकी होशियारी पर हैरान रह गया था। उसने फिर उस जख्मी बाजू को निशाना बनाया। मैंने एक झटके से अपना बाजू आजाद करा लिया। राबिया की वहशत में कोई कमी नहीं आई थी। यकीनन ये मेरी राबिया नहीं थी। मेरी राबिया तो कभी मुझे चोट पहुंचाने का सोच भी नहीं सकती थी। उसके 2 नोकीले दांत, उसका अजीब सा हुलिया, उसके चेहरे पर मासूमियत के बजाय वहशत थी। उसकी आंखें मुकम्मल तौर पर काली हो चुकी थी। ये रात के 2 बजे का वक्त था। राबिया किसी जानवर की तरह गुर्रा रही थी। उसने मुझ पर दोबारा हमला करना चाहा, पर अब मैं तैयार था। तो जैसे ही मेरे करीब आई, मैंने हाथ में पकड़ी हुई तेज धार छुरी एक झटके से उसकी गर्दन पर फेर दी। वार बहुत कारी था। उसकी आधी से ज्यादा गर्दन कट चुकी थी। फिर आंखों में अब भी खौफ नहीं था। मैंने दूसरा वार राबिया के पेट पर किया। 10 इंच की छुरी नर्म जिल्द को काटती हुई सारी की सारी अंदर घुस गई। उसकी आंखें बाहर को उबल पड़ी। कुछ देर में वो साकित हो गई। राबिया का खूबसूरत चेहरा देखकर मैं एक बार फिर जज्बाती हो गया। उसका सर फिर से अपनी गोद में रखकर न जाने कब तक रोता रहा। अब सुबह होने वाली थी। मैं जल्दी से उठा। हाथ की मरहम पट्टी के बाद लाश को एक बोरी में डाला और जाकर उसी कब्र में दफन कर दिया। मेरा शब्द एक बार फिर जवाब दे गया और मैं वहीं बैठकर रोने लगा। कोई भी अपने महबूब को एक बार फिर दफनाने की जरूरत नहीं करेगा, लेकिन मैं अपनी महबूब बीवी को दूसरी बार दफना रहा था। मेरा दिल गम से फट रहा था। मैं बड़ी मुश्किल से घर पहुंचा। अब मुझे ये तो यकीन हो चुका था कि राबिया मर चुकी थी। जिस दिन वो पहली मर्तबा कब्र में उतारी गई थी, उसी दिन ही वो मर चुकी थी। मैं गलत था। मैंने खुदा के कामों में दखल अंदाजी की और काले जादू का सहारा लिया। यकीनन वो मेरी राबिया नहीं थी। वो कोई बदरूह थी जो मेरी राबिया का जिस्म लेकर इतना अरसा मेरे साथ रही, और मैंने उस बदरूह के लिए 2 इंसानों की जिंदगी खत्म कर डाली। मैं खुद से बहुत शर्मिंदा था। मैं खुदा से बहुत माफ़ी मांगता हूँ और ये सोच चुका था कि अब बाकी की ज़िंदगी मुझे इसी हकीकत के साथ गुजारनी होगी कि राबिया हमेशा हमेशा के लिए मर चुकी है और मुझे खुदा से सिर्फ अपने लिए सुकून और माफ़ी चाहिए थी। अब मैं राबिया की यादों के सहारे सारी ज़िंदगी गुजार लूँगा।